और अब बहुत करीब आकर मोहब्बत से समझाने की कोशिश की जा रही है कि चलिए माना हुसैन शहीद हो गए, हम भी उनके गम में बराबर के शरीक हैं, कब तक उनका गम मनाया जाएगा, 1400 बरस हो गए, छोड़िए हटाइए, बहुत तवज्जो चाहता हूँ, हम भी बराबर के शरीक हैं, हम भी इमाम हुसैन को मानते हैं, हम भी उनका तस्करा करते हैं, मगर क्या जरूरी है कि यही तस्करा बार बार दोहराया जाए, क्या जरूरी है कि यही तस्करा बार बार दोहराया जाए, जमाना बड़ा खराब है, हालात बड़े खराब हैं, क्या जरूरी है कि नाम हुसैन पर इतना लगाया जाए, बचाने की स्कीम हमारे हवाले की जाने ये कहा जाने लगा कि बचाइए, बचाने की कोशिश करिए, आने वाले दिनों में हालात बड़े खराब होते चले जाएंगे, लिहाजा जितना बचा लिया जाए उतना बेहतर है। इस तरह से समझाना शुरू किया कि बचाओ बचाओ, चाहे खुद न बचो। वाह क्या बात है, अल्लाह सल्लल्लाहु सुभान अल्लाह, वाह वाह। थोड़ी देर आप बेकार हो रहे तो मैं 20 मिनट के अंदर मुकम्मल हो जाएगा और बुलंद तरीन सलवात अल्लाह मोहम्मद जिंदाबाद मोहम्मद। बचाओ का शोर इस तरह से मनाया जाने लगा, सुनाया सुनाया जाने लगा कि बचाओ चाहे खुद ना बचो मगर बचाओ। इंसान ने बड़ी मोहब्बत से उन्हें समझाना शुरू कर दिया कि बेटा आप तो कौम के लीडर बनते हैं, आप भी कौम को समझाइए, इतना पैसा इस पे, इतना पैसा इस पे, हम वजादारी का पैसा जोड़ रहे हैं। हमने कहा भाई हम आपके सीने पर हाथ रख के देते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हार्ट फेल हो जाए। वाह वाह वाह, हम आपके सीने पर हाथ रखे ले रहे हैं, कहीं ऐसा हो कि आप जोड़ने और घटाने में जो है हार्ट फेल हो जाए। लगन पहले ही चलाई गई कि बचाओ बचाओ बचाओ, चाहे खुद ना बचो बचाओ। जो साहब मुझे समझा रहे थे, मैंने उन्हें इत्मीनान से बुलाया, चाय पिलाई, नाश्ता कराया, मैंने कहा अब मैं आपको समझा रहा हूँ, इतनी देर से आप मुझे समझा रहे हैं। सुभान अल्लाह, मुझे समझाए थे, अब थोड़ी देर में आपको समझाए दे रहा हूँ। मेरे नौजवान बच्चे बैठे बुजुर्गों से माजरत चाहते हुए फकरा खाली नौजवानों के लिए पढ़ दे रहा हूँ, लेकिन उनका हक बनता है। मैंने कहा जनाब दो चीजें मैंने देखी, 90% मजमा बचा रहा है, 10% लगा रहा। हिंदुस्तान का औसत देखा, ये मैंने पढ़ा के बात की, 95% जो है वो क्या कर रहा, क्या बात बोला, वाह वाह। अगर पूरी दुनिया का डाटा आप ले लें तो चलिए मान लीजिए 90% मजमा जो है या 90% लोग माल बचा रहे हैं, बेशक 10% लोग माल लगा रहे हैं। जब दोनों का नतीजा हमने देखा तो वाकई हैरत हुई कि बचाने वाले जो 90% थे, जब वो एक तारीख में एक मरकज पे जमा हुए तो उनकी तादाद 40 लाख में आई। जो मजमा लगा रहा था जब वो जमा हुआ तो 5 करोड़ का मजमा। वाह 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 वाह, लगाने में फायदा है जब बचाने में, क्या बात है, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह, اللهم صل على محمد وعلى محمد سبحان اللہ। बचाओ किसी भी तरीके से बचाओ। मैं अपने नौजवानों के लिए मजलिस पढ़ा रहा हूँ, लिहाजा पहले ही मैंने अपने बुजुर्गों से माजरत कर ली है, लिहाजा एक छोटी छोटी दो बातें इसी तरह की जज्बाती और बात को तमाम कर दूंगा कि यह वक्त असल में खाना खा के सोने का है। अभी पहला ही मुकदमा हमारा पूरा नहीं हुआ है, बकिया तो बात की चीज है, कौन बुलंद नहीं सलमान का, दुनिया की तीन बड़ी ताकत है, इससे बड़ी कोई ताकत नहीं होती। अब यहां से जाहिर है कि जरा सा फिक्री पैगाम है, तीन बड़ी ताकत है इस दुनिया में। पहली बड़ी ताकत का नाम है पावर ऑफ स्टेट, यानी हुकूमत की ताकत। अगर हुकूमत की ताकत किसी इनकलाब को दबाना चाहे तो दुनिया में वो इनकलाब उभर नहीं सकता। और तवज्जो मेरे सामने वो बच्चे बैठे जो मुस्तकिल मोबाइल हाथों में रखते हो देख रहे हैं, अगर उनके लिए फकरा कि पावर ऑफ स्टेट बहुत बड़ी ताकत का नाम है, पावर ऑफ स्टेट बड़ी ताकत है। मसलन कई साल पहले का वाकया दिल्ली में,
ایک مذہبی رہنما نے حکومت کے خلاف اجلاس کر ڈالا یا جو بھی کہہ لیجیے دھرنا دے دیا، اور جب حکومت کی لاٹھی چلی تو زنانہ لباس پہن کر بھاگنے پر مجبور ہو گیا۔ یاد ہے، واہ واہ، زنانہ لباس پہن کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے، اور پوری دنیا کو واقعی ایک اس قوم نے سبق دیا، میدان میں اترنے سے پہلے حوصلہ دیکھنا کہ تم کتنے حوصلے کے مالک ہو۔ واہ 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 واہ، پاور آف اسٹیٹ بہت بڑی طاقت کا نام ہے، حکومت کچھ بھی کر سکتی ہے، حکومت کچھ بھی کر سکتی ہے، تو حکومت کی طاقت بہت بڑی۔ دوسری طاقت پاور آف میڈیا، دیکھیں میں گھڑی بھی دیکھ رہا ہوں، خالی میں یہ نہیں دیکھ رہا ہوں کہ آپ مجلس سن رہے ہیں، ایک سلوات پڑھ دو، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ بچے میں دو چھوٹے چھوٹے پیغام سن لے، ایک میں نے آپ تک پہنچا دیا، دوسرے کی طرف آ رہا ہوں، اب تیسرے کے بعد میں کو تمام کر دوں گا کہ پاور آف میڈیا، میڈیا کتنا کتنی بڑی طاقت کا نام ہے یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں، کہ آج کے دور کا الیکشن اگر جیتنا ہے تو میڈیا کو خریدنا پڑے۔ بالکل، بے شک، میڈیا بہت بڑی طاقت کا نام ہے، یہ چور کو شاہ بنا کر پیش کرتی ہے، اچھے کو خراب بنا کے پیش کرتی ہے اور خراب کو اچھا۔ اگر آپ واقعی بیڑا ہے تو لفظ کسی درمیان میں مولا نے دے دیا تو اسے آپ کے حوالے کر دو کہ میڈیا کی طاقت بہت بڑی طاقت ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کوئی دور تھا جب 70,000 ممبروں سے علی کو برا کہا جا رہا تھا، اور کمال بے غیرتی یہ تھی کہ جس کے دامن میں ایک داغ نہ ہو۔ کیا کہنا ہے، یہ ہمارے آپ جیسے لوگ ہوتے تو بات چل جاتی، صاف تجویز تھی، تجویز اپنی طرف سے شامل کر کے ملا لیا اور پورا ڈاٹا تیار کر کے دنیا کے حوالے کر دیا۔ 70,000 ممبروں سے ایک زمانے تک علی کے خلاف تقریریں ہوتی رہی، مگر اللہ نے کیسا یہ معاملہ پلٹا، کل تک 70,000 ممبروں سے علی کی منقصد کا اعلان ہو رہا تھا، آج 70 کروڑ ممبروں سے علی کی عظمت۔ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، کتنی بڑی طاقت ہے اس کا اندازہ اس فکرے سے لگا سکتے کہ جب محمد علی کے سر پہ ضربت لگی اور شام تک یہ خبر پہنچی تو اس پورے مرحلے کے ساتھ پہنچی تھی کہ سجدے کے عالم میں ضربت لگی تو لوگوں نے حیرت سے پوچھا، علی نماز بھی پڑھتے تھے، اور ظاہر میڈیا کا کام آپ دیکھیں، رول دیکھیں، کہا کیا علی نماز بھی پڑھتے تھے، یہی وجہ ہے شاید پروردگار عالم نے علی کی شہادت میں دونوں کا انتظام کر دیا، کہ سجدے کی حالت میں ضربت لگے گی تاکہ جو بے نمازی ہے وہ بھی جان لے علی کتنے بڑے نمازی تھے، اور جو علی کو خدا کہتے ہیں وہ بھی جان لے کہ یہ سجدہ کس کا کر رہے تھے۔ تیسری طاقت ہے پیسے کی، اصل میں اس کی انگریزی ذرا سا خراب ورنہ ایسا نہیں کہ میں وہ لفظ انگریزی میں آپ کے حوالے نہیں کر سکتا تھا۔ تیسری طاقت بڑی کیا ہے؟ پیسے کی طاقت، دولت کی طاقت۔ دولت کی طاقت اگر ہے کسی کے پاس تو آج کے دور میں جنگ جیت لے گا آسانی، یعنی مہار جیت لے گا آسانی کے ساتھ، اپنے مقصد کو پورا کر لے گا۔ اس میں وہ بچے شاید میں اس بات کو جانتے ہو کہ بہت دن پہلے یہ بات باقاعدہ میڈیا میں آ گئی تھی کہ 5,000 روپے دے کے مسئلہ خریدا گیا تھا، یہ دیوبند کی تاریخ گواہ ہے، ادھر جانا نہیں ہے، میں بڑی جلدی سے بات کو تمام کرنا چاہتا ہوں۔ 5,000 یا 8,000 یا 10,000 روپے دے کر کوئی مسئلہ خریدا گیا، وہ تو بات جب پھنس گئی تو خریدنے والے نے ابل لیا کہ بھئی ہمارا قصور کیا، ہم نے تو پیسے کا آفر دیا تھا، پیسہ دے کے ہم یہ مسئلہ خریدا۔ تو اس کے معنی یہ ہے کہ اگر دولت ہو تو زمانہ غلط زاویے سے اپنے اعتبار سے دین بیچ بھی سکتا ہے، دین خرید بھی سکتا ہے۔ بہت توجہ چاہتا ہوں، دین
میڈیا کی طاقت، ایک دولت کی طاقت، آج 1400 برس سے یہ تینوں طاقتیں آزاداری کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، مگر نہ حکومت روک پائی، نہ میڈیا روک پایا، نہ دولت روک پایا. بے شک، واہ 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 واہ، صلوات پڑھ اللہ. دوسری طاقت جسے میڈیا کہا جاتا ہے، اس نے بھی اپنا حوصلہ نکال لیا، مگر اللہ رے کمال آزاداری حسین، یا اللہ رے کمال ذکر سہرا، سوانا لاکھ کوششوں کے باوجود کچھ نہ کر پایا. بنی امیہ اور بنی عباس کی سلطنتیں ختم ہو گئیں، مظلوم کے روزے پر کل بھی پرچم لہرا، آج بھی پرچم لہرا رہا ہے، اور انشاءاللہ تا قیام امام زمانہ لہراتا رہے گا. بلند ترین سوال اپنا مکمل وقت لینا ہے، روایت سے جاتا ہے، لہذا اس کا حق کسی طریقے سے پامال نہ ہونے پائے. اب ایک آخری لفظ اپنے بچوں کے لیے پڑھے دے رہا ہوں، یہ بچے اس لفظ کو یاد رکھیں گے، پوری مجلس بھول جائیے گا مگر اسے ذہن میں رکھیے گا، یہ انشاءاللہ آنے والے کسی مرحلے میں آپ کے کام آئے گی. ایک لفظ بڑے خوبصورت انداز میں رکھا جا رہا کہ حسین نے کربلا میں جنگ. ابھی میں جگہ تقریر کرنے کر گیا تھا، وہاں مجھ سے پہلے پہلے سنت خطیب نے تقریر کی، اس نے پورا زور ہی اس پہ لگا کہ حسین نے کربلا میں جنگ کی. اچھا اتفاق سے بلا گئے نہیں تھے، موجود تھے، اور میری تقریر کا نمبر آ گیا تو میں نے پوری تقریر اس لفظ کے خلاف کر دی، اگرچہ میری غلطی تھی مگر پیغام پہنچانا ضروری تھا. میں نے کہا یہ غلط کہا جاتا ہے کہ حسین نے جنگ. اب یہ میرا اپنا باقیدت مجمع بیٹھا ہے، یہ مجھے جواب دے کہ اگر جنگ حسین کرتے تو دنیا میں کون ایسا بہادر پیدا تھا جو حسین سے جنگ جیت لیتا؟ غلط ہے کہنا کہ حسین نے جنگ کی، پیغام صحیح ہے کہ حسین شہید ہوئی. بہت توجہ چاہتا ہوں، حسین نے جنگ نہیں کی ہے، حسین ظاہر کہ اپنے من میں کو کیا بتا رہا ہے، یہ مجمع اچھی طرح جانتا کہ 28 رجب کے خطبہ اول سے لے کر روز عاشورہ تک کے ہر خطبے میں حسین نے اپنی شہادت کی بات کی ہے. کوئی خطبہ ایسا نہیں جس میں فاطمہ کے لال نے کوئی دوسرا روح پیش کیا ہو، سب میں کہا کہ حسین شہید ہونے جا رہا ہے، حسین قتل ہونے جا رہا ہے، حسین دین بچانے جا رہے ہیں. تو حسین شہید، حسین نے جنگ نہیں کی ہے، حسین شہید ہوئے ہیں. اور اگر مانا بھی جائے، میں پھر ایک لفظ اپنے بچوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں کہ اگر حسین جنگ کرنا چاہتے تو حسین کو کسی کی ضرورت نہیں تھی، حسین کا ایک اکیلا عباس کافی تھا، تنہا جنگ جیتنے کے لیے عباس کافی تھا، جنگ حسین نے نہیں کی. اگر اب ظاہر کہ وہ اہل سنت خطیب تھے، لہذا انہوں نے اس بات کو بعد میں قبول کیا کہ مجھ سے مصافحہ کیا، پہلے کہا میری لفظی غلطی تھی مگر میری فکری غلطی نہیں تھی. میں نے کہا بالکل آپ نے صحیح کہا، لفظی دنیا میں ہم سے بھی غلطیاں ہوتی، فکری غلطی نہیں. حسین شہید ہوئی ہے، حسین نے جنگ نہیں کی. اب یہاں سے جو روح ہے تو اسے 2.5 منٹ کے اندر ایک اور بلند ترین سوال ایام اللہ سے پہلے تقریباً 8 مجلسیں میں نے نادی علی میں پڑھی تھی، ایام اللہ کے درمیان
درمیان یہ پہلی مجلس اپنے سننے والوں کے حوالے کر رہا ہوں. مجھے نہیں معلوم محرم کا اجلاس آپ نے کیسے سنا, کیا زاویہ فکر تھا عظیم کا, مگر لفظ لیجیے ان شاء اللہ یاد رکھیے گا. جب حسین نے نہیں کی, حسین شہید ہوئی, دلیل کیا ہے؟ جنگ کرنے کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے, ان دو چیزوں کے بغیر جنگ نہیں ہو سکتی. دیکھیے مجلس بغیر ٹوپی اور بغیر شیروانی کے بھی پڑھی جا سکتی. مجلس کا تعلق نہ ٹوپی سے ہے نہ شیروانی سے, نہ قبا سے ہے نہ ریدا سے ہے, اس کے لیے لباس ضروری نہیں. لیکن بولنے کا تعلق زبان سے ہے, زبان کا تعلق دل سے ہے, دل کا تعلق عقل سے ہے. کیا بات ہے, واہ واہ واہ. نہیں غور فرمایا, لہذا آپ اس لفظ کو پہچانے گا. جنگ کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری. آخری پیغام, دو چیزیں کیا ہے؟ پہلی چیز, جنگ کے لیے سپاہی چاہیے. اگر سپاہی نہ ہو تو جنگ ہو سکتی ہے؟ سپاہی کا ہونا ضروری ہے نا. اور توجہ محنت رائے نہ جانے پائے, فضائل تمام ہو رہا. پہلا مرحلہ سپاہی چاہیے, تب جا کے جنگ ہوگی. اچھا اگر سپاہی فرار ہو گیا تو سپاہی کو لڑنے کے لیے اسلحہ چاہیے. یعنی وہ ایک طریقے سے دو چیزیں ضروری ہیں, نمبر ایک سپاہی, نمبر دو اسلحہ. اب آئیے آپ نیٹ کھول کے دیکھ لیجیے گا, پاکستان کے خطیب کی تقریر ہو رہی ہے اہل سنت کا خطیب. وہ کہتا ہے کہ یزید نے 35 ملکوں سے مدد مانگی. کتنے ملکوں سے؟ 35. کربلا سے پہلے یزید نے خطوط جو بھیجے ہیں مدد کے لیے, لشکر جمع کرنے کے لیے, اسلحہ کی فراہمی کے لیے, کتنے ملکوں میں؟ یہ اہل سنت کا خیال. 35 ملکوں میں اس نے لیٹر لکھا, خط لکھا, مدد مانگی. ایک شیعہ خطیب, میرا فکرہ نہیں, مولانا نمید آتی نے پڑھا کہ جزیر نے 25 ملکوں سے مدد مانگی. بھئی 35 سے مانگے, 25 سے مانگے, 15 سے مانگے, 5 سے مانگے, مدد مانگنا مانگنا کہلاتا ہے. تو یہ طے ہے کہ کربلا سے پہلے جزیر نے مدد مانگی. مدد مانگ کے پہلے والے اور بعد والے سارے مفتی کا جنازہ نکال دیا کہ مدد مانگنا بدعت نہیں ہے. سبحان اللہ, واہ واہ واہ. اگر یہ کہا جائے تو بالکل چھوٹی حقیقت ہوگی کہ حسین نے جنگ کی. حسین نے جنگ نہیں کی ہے, جنگ یزید نے کی ہے. حسین شہید ہوئے ہیں. جنگ کا مزاج یزید کا تھا. بات آ گئی تو ایک فکرے کا اضافہ 5 سے 10 سیکنڈ کے اندر شاہد بھائی جملے کی نوجت کو محسوس کر لیجیے گا تو واقعی سب کیا آنے کا ادا ہو جائے گا. جنگ یزید نے کی ہے, حسین نے نہیں کی. لگا یہاں سے یہ بھی فیصلہ ہو جائے گا کہ جس مزاج میں بھی جنگ کا تصور پایا جاتا ہے وہ مزاج یزیدی تو ہوگا, حسینی نہیں ہوگا. بے شک بے شک, واہ واہ, ایکدم صحیح بات. واہ واہ, جس مزاج میں بھی جنگ کا تصور پایا جائے تو حسین شہید ہوئے. حسین نے جنگ نہیں کی ہے. حسین اول روز سے یہ اعلان کرتے چلے آئے کہ میں شہید ہونے جا رہا ہوں. ظاہر ہے کہ 20واں منٹ آ گیا, میرے لباس سے 4 منٹ نلائق بڑھ گئے. لہذا پوری بیداری کے ساتھ یہ آخری فقرہ سنے اور میں اس کو ختم کر دوں. حسین شہید ہوئی ہے, جنگ نہیں کی ہے, جنگ یزید نے کی ہے. لیکن جنگ کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے, اول سپاہی کا فراہم کرنا, دوسرے اسلحے کا فراہم کرنا. اب اسلحے کی تاریخ نہیں پڑھنے کا وقت ملا, صرف ایک لفظ سن لیجیے اور بات کو سمیٹ دیا میں نے کہ یزید نے 25 ملکوں سے مدد مانگی ہو یا 35 ملکوں سے مدد مانگی ہو, مگر یہ طے ہے کہ یزید جنگ کرنے کے لیے سپاہی جمع کرنا چاہتا ہے. حسین کا کمال یہ ہے کہ چراغ گل کر کے اسلحہ چاہیے جنگ کرنے کے لیے.
یزید نے کن کن ملکوں سے اسلحے کو منگایا ہے اس کی پوری تفصیل کتاب میں پائی جاتی ہے، کبھی وقت ملا تو اس کی تفصیل بھی، جو اس بار میری نظروں سے گزری، اس کے پہلے میری نظروں سے بھی نہیں گزری تھی یہ تاریخ، مگر وقت نہیں ہے اس کے پڑھنے کا۔ صرف آخری لازم سائد کے لیے سن لیجیے کہ اسلحے کا فراہم کرنا جنگ کے لیے ضروری ہے، بغیر اس کے جنگ نہیں ہو سکتی، مگر شب عاشور کی تاریخ گواہ ہے کہ جب حسین کا 32 برس کا بھائی تلوار پہ سیکل کر رہا تھا، حبیب مجد زہیر مجد گفتگو تھے، حبیب بھی شامل تھے، حسین آ گئے، بھیا کیا کر رہے ہو؟ کہا تلوار پر سیکل کر رہا ہوں، ختم ہو رہی ہے۔ یہی حاصل کلام، یہ حاصل آمد مرحلہ ہے۔ اس لفظ کو مسائل کے لیے میں نے بنیاد بنا دیا۔ یہ زدارو ذرا حسین نے کہا بھیا ذرا تلوار مجھے تو دے دو، میں تو دیکھوں کہ آپ نے تم نے کتنی سیکل کی ہے، تم نے کل کی جنگ کے لیے کتنی تیاریاں کی ہیں۔ ظاہر ہے کہ عباس اپنے آپ کو غلام کہتے تھے، غلام تھے، لہذا جیسے ہی آقا نے تلوار مانگی، عباس نے تلوار آقا کے ہاتھوں میں دے دی۔ تاریخ گواہ ہے غازی کی سیکل کی ہوئی تلوار حسین نے اپنے ہاتھوں میں لے کر توڑ دیا، کلیجہ نکل جائے اگر تصور کر لیا جائے۔ غازی کی آنکھوں میں آنسو آ گیا، آقا یہ آپ نے کیا کیا؟ حسین نے دنیا کو سبق دے دیا، بھیا ہم جنگ کرنے نہیں آئے ہیں، ہم کربلا شہید ہونے آئے ہیں، ہم کربلا شہید ہونے آئے ہیں، ہمارا مقصد جنگ کرنا نہیں ہے۔ ہوگا جب آپ نے محرم میں جلوس نہ نکالا ہو، علم نہ نکالا ہو، تعزیہ نہ نکالا ہو، مستقل تاریخ ہے جو آپ کی عزاداری سے وابستہ ہے۔ چھوٹا سمندر سنو عزاداروں، میں اس کو سمیٹ دوں گا، مگر چونکہ روایتی مسائل ہے لہذا 2 سے 3 منٹ زیادہ ہو جائے گا، میرے پاس 6 منٹ بچے ہیں، انشاءاللہ 8 سے 9 منٹ کے اندر مجلس کو مکمل کر دوں گا۔ آپ آرام دہ بستر پر بیٹھے ہیں، فرش بچھا ہوا ہے، پنکھا چل رہا ہے، ایسے عالم میں حسین کو رو رہے ہیں۔ ذرا ان لوگوں سے پوچھئے جو کربلا میں شہادت کے بعد خاک کربلا پر بیٹھے ہیں، آپ نے مجلس سے پہلے بھی آنے کے بعد، ظاہر ہے اختر بھائی نے سب کو پانی پلایا ہوگا، ٹھنڈا پانی، اگر مجلس کے درمیان بھی پیاس لگ جائے تو آپ کو پانی مل جائے گا، مجلس کے بعد بھی آپ پانی پی لیں گے، مگر ذرا انصاف سے بتائیں، وہ سکینہ جو کئی دن سے پیاسی ہے، رو تو رہی ہے باپ پر، مگر کہیں سے پانی میسر ہونے والا نہیں ہے۔ جو آواز سے بلند ہو گئی ان پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما۔ میں چاہتا ہوں میرے بچے کے لیے میں آگے بڑھے، میرا جوان مجمع کے لیے اپنی ذمہ داری اپنے کاموں پر اٹھا لے۔ ادھر برابر کی شکایت دیکھنے کو ملی ہے کہ بلا گریا نہیں ہوتا، نہیں ایسا نہیں ہے، اے شہزادی اس مجمع کے رونے میں کمی نہیں ہے، شاید میری زبان میں اثر نہیں ہے، اے مادر حسین تجھے اسبر بشیر کی زبان، سوچی زبان کا واسطہ، میری زبان کو اثر دے دے، ورنہ کربلا پڑھی جائے اور مجمع جھیلا نہ کرے، یہ تو تصور نہیں کیا جا سکتا۔ میں مسائی پڑھوں گا، آپ روئیں گے، آپ بہت آرام سے نہ بیٹھے ہیں۔ اے عزادارو مقتل میں فضا ملتا ہے، آپ نے منصور طوالبی کا نام سنا ہوگا، بڑا ظالم بادشاہ، بڑا دشمن اہل بیت بادشاہ، اس نے اپنے ملک میں ذلت میں اعلان کروا دیا، آخر میں محرم قریب آنے والا ہے، ہمارے ملک میں اس سال کوئی نام حسین نہیں لے گا، کوئی حسین کا ماتم نہیں کرے گا، کوئی عزاداری نہیں کرے گا۔ عزاداروں تصور شک ہے، کیا مچھلی بغیر پانی کے زندہ رہ سکتی ہے؟ حسین کے سچے عزادار
بغیر حسین کے گریہ کیے رہ جائیں، بغیر حسین کا ماتم کیے رہ جائیں۔ سنو میری ماں اور بہنوں، کلیجہ تھام لو، کوئی فتنہ تمہارے حوالے کر دو۔ فتوی اعلان ہو گیا کوئی ماتم نہ کرے۔ حسین کی ایک سچی عزادار خود منصور کے دربار میں چاروں کشی کے کام کرتی تھی، جس کے معنی صفائی کرنے کے ہے۔ 29 ذیلحج گزر گئی، شام کا وقت تھا، وہ کام میں مشغول تھی کہ اچانک اس کی نظر فلک پر پڑ گئی، ہلال محرم نظر آ گیا۔ کام کو چھوڑ دیا، کھڑی ہو گئی، یا حسین یا حسین یا حسین کر کے ماتم کرنا شروع کر دیا۔ اس کی دربار میں ایک دوسری خادمہ جو دشمن ہے بیت تھی، وہ اپنا کام چھوڑ کر دوڑتی ہوئی منصور کے پاس آئی۔ اے منصور، تجھے ملک میں حسین کا ماتم کرنے سے منع کیا، چل دیکھ تیرے دربار میں حسین کا ماتم ہو رہا۔ جزاک اللہ، آواز ساتھ نہیں دے رہی ہے مگر مسائل کو پڑھوں گا۔ زادارو، چل دیکھ کرے دربار میں حسین کا ماتم ہو رہا ہے۔ ایک بار منصور کہتا ہے، کس کی بجائے جو میرے دربار میں حسین کا ماتم کرے؟ کہا چل اپنی آنکھوں سے دیکھ لے۔ لے کر آئی، ادھر یا زادار حسین، یا حسین یا حسین یا حسین کر کے ماتم کر رہی ہے۔ فلک کی طرف نظر ہے، ہلال محرم تو پھر نظر آ گیا، آئے ہمارا غریب آقا ہمارا مہمان ہو گیا۔ جزاک اللہ، جہاں جہاں بیٹھے وہیں اس مسائل کا فقرہ سن لے، انشاءاللہ آپ کے گریہ ادا ہو جائے گا۔ ایک بار منصور نے قریب بلایا، کہا تو محب حسین ہے؟ کہا ہاں میں محب حسین ہوں۔ ایک بار جلاد کو بلایا، کہا اس کو ایک رات کی مہلت دے دو، پتہ زیادہ لگا کر گھر سے باہر نکال دو، اگر کئی حسین سے بیزاری کا اظہار کر دے تو اسے چھوڑ دینا، ورنہ اسے قتل کر دینا۔ سنو میری ماں اور بہنوں، وہ خادمہ منصور کے دربار میں دن بھر کام کرتی تھی، اللہ نے اسے دو چھوٹے چھوٹے بچے عطا کیے تھے، شام کو تھوڑا سا کھانا اسے دیا جاتا تھا، وہ کھانا لے کر بچوں میں آتی تھی۔ ایک آدمی کا کھانا 3 افراد پر تقسیم کر کے لوگ اپنی زندگی گزار رہے تھے۔ تازیانہ لگا کر گھر سے محل سے باہر کر دیا گیا۔ یہ روتی ہوئی اپنے گھر کی طرف بڑھی، جب گھر کے قریب پہنچی تو کیا دیکھا، روزانہ کی طرح میرے دونوں بھوکے بچے ماں کی آمد کا انتظار کر رہے ہیں، ماں کھانا لا رہی ہے۔ میں کہاں سے وہ فکرے آپ کے حوالے کروں؟ واقعی رابی کہتا ہے کہ جیسے ہی بچوں کی نظر پڑی، بچے والہانہ طور پر ماں کی طرف آگے بڑھے، یہ کہہ کے بڑھے، اب ماں بہت دیر سے ہمیں بھوک لگی تھی، آج آپ نے آنے میں انتظار کر دیا، مگر جیسے ہی بچے آگے بڑھے، کیا کوئی منظر آپ کو یاد آیا؟ جیسے کربلا کے مقتل میں جب حسین خون میں ڈوبا علم لے کر آئے تھے تو سکینہ علم دے ہوئی آگے بڑھی تھی، مگر جیسے ہی علمدار کو نہ پایا بچی صحن کے پیچھے ہٹ گئی۔ بابا میرا چچا کہاں کرو؟ جزاک اللہ، ذرا سا حوصلہ اور پیدا کرو، میں پھر گزارش کروں گا۔ میرے بزرگ اپنا فریضہ پورا کر چکے، اب یہ فریضہ جوانوں کے کاندھوں پر ہے۔ بچوں نے تڑپ کے کہا، اما آپ خالی ہاتھ آئی ہیں، کیا ہمیں آج کھانا نہیں ملے گا؟ روتی ہوئی ماں نے دونوں بچوں کو کلیجے سے لگا کر یہ فقرہ کہا، میرے لال تم کربلا کے شہیدوں کو جانتے ہو؟ کہا ہاں ماں، کیا وہی حسین جنہوں نے اپنے 6 ماہ کے اسر کی لہر بڑھائی تھی؟ کہا وہی حسین جنہوں نے اپنے پہلے جوان لال کا لاشا اٹھایا تھا؟ ابھی آپ نے درد میں ڈوبا ہوا شیر اکش بھائی سے سن لیا علی اکبر کے حال کے سلسلے میں؟ عزیزوں، یہ رونے والوں، ماں کہتی ہے ہاں میرے لال، وہی خادمہ تھا، وہی جس کا سفر 3 دن کا بھوکا اور پیاسا تھا۔ کہاں ماں ہم اچھی طرح جانتے ہیں۔ کہا کہ میرے لال، اب آج سے انہی کے نام پہ بھوکا رہنا سیکھ لو۔ کہا ماں کیا ہوا؟ ماں نے رو کے پورا منظر بیان کر دیا۔ اللہ مجھے پڑھنے کی طاقت دے، آپ کو سننے کی طاقت دے۔ جب بچوں نے سن لیا کہ
ہوتی ہے، مگر وہ گھر جو اپنی آبادی سے دور ہے، جہاں سال میں ایک دو پروگرام ہوتے ہیں، اس کی کچھ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ آخری منظر سن لیجیے، میں اس کو سویر دوں۔ بچوں نے ماں کو تسلی دی، ماں نے بچوں کو کلیجے سے لگایا، اس کے بعد ماں گھر میں آئی۔ اگر اللہ نے کلیجہ دیا ہے تو مسائل سن لیجیے۔ ماں گھر میں آئی، بچوں کو بٹھایا، تھوڑا سا پانی لے کر آ گئی کہ بیٹو آج کھانا نہیں ملے گا، مگر کم از کم پانی تو پی لو، تھوڑا سا پانی تو پی لو۔ رات کیسے گزری مجھے نہیں معلوم، مگر جب صبح نماز ہوئی، جلا آ گیا، تب کوئی بات کیا، پوچھا کون؟ کہا محل سے آیا ہوں۔ یہ مومنہ سمجھ گئی، دروازہ کھولا، جلاد نے پوچھا کہ تم نے کیا فیصلہ لیا؟ کہا حسین کی محبت کا سودا نہیں کر سکتی، قتل تو ہو سکتی ہو، مگر حسین کی محبت کو نہیں لاؤں گا۔ آگے رسی باندھی، خیشتا ہوا مومنہ کو لے کے چلا، تو ننھے ننھے بچے پیچھے پیچھے، اے ظالم میری ماں کو چھوڑ دے، ماں نے بچوں کو سمجھایا، میرے لال تم نے سنا ہے کہ مسلم کو گلیوں میں کھینچا گیا تھا۔ جزاک اللہ، آپ کی آوازیں گریا ساری روایت کو چھوڑ کر میں یہ سلام کیے دیتا ہوں، یہاں تک کہ اس مومنہ کو دربار میں لایا گیا، خود منصور آ گیا، کہا تو نے کیا فیصلہ کیا؟ کہا محبت حسین کا سودا نہیں کر سکتی۔ منصور نے پوچھا کیا اپنے ان بچوں پہ بھی تجھے رحم نہیں آتا؟ کہا آتا تو ہے، مگر اگر حسین کے بچے قیدی بن سکتے ہیں تو کیا میرے بچے زندگی نہیں گزار لیں گے؟ میں محمد حسین کا سودا نہیں کروں گی۔ منصور نے اشارہ کر دیا، تلوار چلی، سر تن میں جدائی ہو گئی۔ انشاءاللہ رات میں بستر پہ جانا، کوئی منصور کو یاد کر کے رو لینا، دونوں بچے ماں کے جنازے سے نمٹ کر روتے رہے، بڑی دیر تک بچے روتے رہے۔ تھوڑی دیر کے بعد چھوٹے بھائی نے اپنے دیے کو روکا، آنکھوں کو پوچھا، بڑے بھائی سے کہتا ہے، بھائی یہ بتا دو عالم غربت میں ہم اما کو دفن کیسے کریں؟ اللہ یہی چاہتا تھا، انہوں نے والا آپ پھر وہ دیا ہو گیا۔
يا من قال بشيء المقلد ما تبين شيء. يا حسين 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 يا حسين.